लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम में। और सबसे पहले तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, कल की हमारी स्ट्रीम कैंसिल हो गई थी किसी वजह से। इंशाअल्लाह अभी ये स्ट्रीम हमारी कंटिन्यू चलेगी और इंशाअल्लाह आप लोगों के सवालात के जवाबात हमारे साथ जुड़ करके शेख मोहतरम फ़ज़ीलतुल दुक्तोर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह देंगे इंशाअल्लाह। तो आइए सबसे पहले शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख ज्वाइन होने के लिए। इजाज़त हो तो शेख सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। तो सबसे पहले गेस्ट हैं हमारे आज के बिलाल अंसारी। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें बिलाल भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना ये पूछना था, जैसे कॉस्मेटिक है ना, कॉस्मेटिक बिजनेस, उसमें अक्सर इंग्रेडिएंट में लिखा रहता है और यूट्यूब वीडियो में भी बताते हैं कि गंदे जानवर की चर्बी से, कीड़े मकोड़े से और जो ब्रश के जो बाल होते हैं वो जानवरों से बनाए जाते हैं। थोड़े अलग होते हैं और थोड़े ज़्यादा होते हैं, हलाल भी होते हैं, उसमें आराम भी होते हैं। तो उसका जी बिजनेस जायज़ है या ना जायज़ है? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। देखिए कई दफ़ा इस तरह की चीज़ें अफवाह होती हैं। जी शेख अगर मैं म्यूट कर। हाँ, तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि कई दफ़ा ये सारी चीज़ें अफवाह पर मबनी होती हैं, उनकी कोई हकीकत नहीं होती है। अगर आपके पास पुख्ता सबूत हो कि इसमें खिंजीर की चर्बी है या खिंजीर के जिस्म का कोई भी हिस्सा इसमें है, तो फिर ऐसी सूरत में उसको इस्तेमाल करना या उसका बिजनेस करना ये हराम होगा। लेकिन ये इस बात पर डिपेंड करता है कि पहले आपके पास सबूत होना चाहिए, कोई मुतहक्किक खबर होनी चाहिए, सिर्फ ये चीज अफवाह पर मबनी नहीं होनी चाहिए। अच्छा, वो उसमें इंग्रेडिएंट में भी लिखा हो रहता है ना, बोले ग्लिसरीन ये करके लिखा रहता है। तो क्या एक ग्लिसरीन का कुदरती मतलब रहता वही है और होता है? एक ग्लिसरीन भी रहता है और एक्चुअली दूसरी चीज भी ग्लिसरीन रहते क्या हैं। होता है? ये ग्लिसरीन क्या होता है? तो दो चीज से लेते हैं, एक तो पेड़ पौधों से लेते हैं और ये अपना जानवरों से भी लिया जाता है। बस समझ में नहीं आता है, पुख्ता सबूत नहीं रहता है कि वो पेड़ से है या वो उससे नहीं, जानवर तो से। पुख्ता सबूत होना चाहिए। जाहिर है अगर आपको उसका बिजनेस करना है तो आप उसके बारे में सबूत मुहैया कीजिए, उसके बारे में मालूमात मुहैया कीजिए। जब आपके पास मालूमात हो इस बारे में मुतहक्किक, तो फिर उसका बिजनेस आप मत कीजिए। तो लेकिन कर सकते हैं ना, लेकिन उसमें पूरे ऐसे ऐसे नाजायज प्रोडक्ट नहीं रहते, उसमें हलाल भी प्रोडक्ट रहते हैं। जो हलाल हैं उनके बारे में तो सवाल ही नहीं होना चाहिए। जिसके बारे में आपको शुबहा है उसके बारे में आप पता कीजिए, मालूमात हासिल कीजिए। सिर्फ ऐसा नहीं कि आपने कहा उसमें ग्लिसरीन लिखा हुआ है तो फिर वो हराम है। असल तो तमाम चीजों में असल इबाहत है जब तक आपके पास सबूत ना आ जाए। तो आप पहले सबूत मुहैया कीजिए, क्योंकि मैंने इससे पहले भी कई सारे प्रोडक्ट्स के बारे में इस तरह की अफवाह सुनी है। पता करने पर मालूम होता है कि नहीं, ये सब अफवाह है, ऐसी कोई हकीकत नहीं है। तो अगर ऐसा कोई प्रोडक्ट है जिसमें हकीकत में इस्तेमाल होती हो इस तरह की नजीस चीज, तो फिर उसका बिजनेस मत कीजिए। जी अच्छा, एक बात और पूछनी थी। अभी समझो हम ग्रोसरी लेके जाते हैं ना, उसमें ग्रोसरी भी रहता है और दूध वगैरह भी रहता है, आटा वगैरह रहता है, और उसमें जैसे कभी एक आधा बार पैकेट भी आ जाते हैं चिकन वगैरह के, पर वो हलाल रहता है या हराम रहता है उसका मालूम नहीं रहता है। वो चीज़ें एक साथ जमा रहती है, उसमें आटा भी रहता है और अपना चिकन भी रहती है और XYZ ऑयल रहता है। तो वो जो मैं ऑर्डर लेके जाता हूँ तो वो मेरा जायज़ होगा या नहीं जायज़ होगा? ये क्या आप डिलीवरी करते हैं क्या सामानों की? ग्रोसरी डिलीवरी है, जेप्टो ब्लिंकिट करके ऐप है एक। हाँ, तो उसमें देखिए 100 ऑर्डर आते हैं एक साथ। यहाँ पर भी मसला वही है। जब आपको पता हो कि जो चीज की डिलीवरी मैं कर रहा हूं वो हराम है, तो आप उसकी डिलीवरी मत कीजिए।
لیکن اکثر چیزیں تو جائز ہوتی ہیں، حلال ہوتی ہیں، اکثر چیزیں جائز اور حلال ہوتی ہیں. تو جب تک آپ کو تعقد نہ ہو، آپ کے پاس معلومات نہ ہو، تب تک اس کی ڈلیوری کرنا آپ کے لیے جائز ہے. لیکن اگر پتہ چل جائے آپ کو کہ اس میں حرام چیزیں بھی ہوتی ہیں، حلال بھی ہوتی ہیں، تو پھر مت کیجیے. ٹھیک ہے شکریہ. نہیں وہ بہت پوچھ شکریہ رہا یہ بلال. پوچھ رہا تھا میں بولا. جی ٹھیک ہے. کیا پوچھ رہے تھے سمجھ میں آیا کہ نہیں آپ کے؟ ابھی سمجھو ابھی کسٹمر کے پاس ایک آرڈر لے کے جاتے ہیں، اس میں آٹا بھی رہتا ہے، مکس پروڈکٹ رہتے ہیں، ایک آدھا بار چکن کے پیکٹ بھی آ جاتے ہیں اس میں، وہ معلوم نہیں رہتا ہے کہ حلال ہے یا حرام ہے. اچھا میں یہ کہہ رہا تھا ابھی سمجھو کسٹمر کو میں نے یہ دیا، سمجھو سوال میں کا نے جواب تو لے لیجیے پہلے. سمجھ میں آ گیا میرے کو سوال. دیکھیے، جب تک آپ کے پاس واضح ثبوت نہ ہو کہ جو میں ڈلیوری کر رہا ہوں اس میں حرام چیز بھی ہے، تب تک ڈلیوری کرنا جائز ہوگا. لیکن جب آپ کے پاس واضح ثبوت ہو تب اس کی ڈلیوری ناجائز ہوگی. جی ٹھیک ہے شکریہ، جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ بلال ٹھیک بھائی، ہے. بارک اللہ فیک. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ نکھت فاطمہ کو ایڈ کروں، آپ اپنا سوال کریں سسٹر. جی شیخ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. میری آواز پہنچ رہی ہے شیخ؟ جی آ رہی ہے، فرمائیں. ہاں جی، میرا سوال زکوٰۃ سے متعلق ہے. میں شعبان میں زکوٰۃ کا حساب کرتی آئی ہوں، لیکن میں آخری رمضان تک جتنی بھی رقم میرے پاس آتی رہتی ہے اس کی میں زکوٰۃ جوڑتی جاتی ہوں. کیا میرا یہ عمل صحیح ہے؟ دیکھیے بہن، زکوٰۃ نکالنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب کسی مال کا سال مکمل ہوگا تب آپ کے اوپر زکوٰۃ واجب ہوگی. اگر جس مال کا سال یا حولان حول شعبان میں مکمل ہوا ہے اس کی زکوٰۃ آپ شعبان میں نکالیں گی، اور جس مال کا حولان حول رمضان میں مکمل ہوگا اس کی زکوٰۃ رمضان میں نکالیں گی. ایسا نہیں کہ آپ نے اسی سامان کی زکوٰۃ شعبان میں نکال دیا تو پھر آپ کو رمضان میں بھی نکالنا ہے. یہ آپ سمپل طریقہ ایسے یاد رکھیے کہ مال آپ کے پاس آج آیا، اب اگلے سال آج کی تاریخ میں ہی اس کا سال مکمل ہوگا اور اسی دن اس کی زکوٰۃ نکالیں گے. یہ طریقہ ہے زکوٰۃ نکالنے کا. جی یہ جانکاری ہے ہم کو، لیکن اس کے علاوہ زائد رقم جو بیچ میں میرے رمضان تک آتی رہتی ہے، ہم اس کو بھی جوڑ کر کے رمضان کے آخری تک ایکسٹرا اس کو نکالتے رہتے ہیں. یہ واجبی زکوٰۃ نہیں ہوگی. دیکھیے، اگر آپ اس کو نفلی صدقہ کی نیت سے نکالتی ہیں تب تو وہ صدقہ ہے. اگر آپ اس نیت سے نکالتی ہیں کہ یہ اگلے سال کی زکوٰۃ ہے تو اگلے سال کی زکوٰۃ میں وہ شمار ہو جائے گی وہ زکوٰۃ. لیکن اگر آپ ایسے ہی نکالتی ہیں کہ میں کار خیر کرنا چاہتی ہوں، نفلی صدقہ نکالنا چاہتی ہوں، تو پھر وہ صدقہ ہوگا، زکوٰۃ نہیں ہوگی. لیکن شیخ وہ تو 2.5% ہم جوڑ کے نکالتے ہیں. اگر مان لیجیے 10,000 روپیہ ہم کو رمضان میں بیچ میں آ گیا تو آپ صرف یہ بتا دیجئے کس نیت سے نکالتے ہیں. اگلے سال کی زکوٰۃ سوچ کر کے نکالتے ہیں یا عام صدقہ سوچ کر کے نکالتے ہیں؟ نہیں شیخ، ہم تو شعبان میں زکوٰۃ پوری نکال دیے، مگر ہم شروع سے وہ رمضان تک پیسہ جو آتا جاتا ہے اس کا بھی زکوٰۃ ہی سوچ کے نکالتے ہیں. تو یہ اس کی آپ نے ابھی سنیں، آپ نے ابھی شروع میں بتایا کہ ہمیں معلوم ہے زکوٰۃ کیسے نکالا جاتا ہے. تو کہاں آپ کو معلوم ہے؟ آپ کو تو نہیں معلوم ہے. ایک مہینے میں زکوٰۃ کیسے واجب ہو گئی؟ صحیح بات ہے. ایک مہینے میں زکوٰۃ کیسے واجب ہو گئی؟ نہیں شیخ، شعبان میں جو ہم ایک سال میرا پورا ہوا تو ہم اس کو شعبان میں جوڑ لیے کمپلیٹ، اس کو نکال کے مان لیجیے کہ 10,000 روپیہ ہوا، اس کو رکھ دیے، نکال دیے اور دینے کے لیے انتظام کر دیے. لیکن اب شعبان میں تو ہم جوڑ لیے، پھر اس کے جوڑنے کے بعد بھی رمضان تک میں میرے پاس پھر 10,000 آ گیا، پھر 5,000 آ گیا، تو ہم اس کو بھی 2.5% نکالتے جاتے ہیں. تو یہ عمل بات کیسا تو ہے؟ بتا رہے ہیں ہم، یہی بات تو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو نہیں معلوم. پھر آپ نے کیوں کہا کہ ہمیں معلوم ہے؟ آپ کو نہیں معلوم ہے. یہ جو بعد میں مال آ رہا ہے اب اگلے سال نکلے گا، اگلے سال شعبان میں نکلے گا، یا اس کا جس دن مال آ رہا ہے اس سے جب ایک سال کمپلیٹ ہو جائے گا تب اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی. لیکن میں آپ کو یہ نہیں بتا رہا ہوں کہ آپ اس کو فقراء اور مساکین کو مت دیجئے. بس میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ کام آپ جو کر رہی ہیں زکوٰۃ نکالنے کا طریقہ نہیں ہے، وہ آپ کی زکوٰۃ میں شمار نہیں ہوگا. وہ ٹھیک ہے، اس کا انشاءاللہ اجر آپ کو ملے گا، نفلی صدقہ ہو جائے گا، لیکن وہ زکوٰۃ نہیں ہے. تو اگر آپ کے اندر جذبہ ہے دینے کا، بانٹنے کا، تو آپ نکالیے، بہت اچھی بات ہے، لیکن وہ زکوٰۃ نہیں ہے.
جی شیخ، صرف اپنے مطلب ہی کی جو ہم نیت کرتے ہیں زکوٰۃ کی، اس کو ہم نفلی صدقے کی نیت میں بدل دیں، تبدیل کر دیں، یہی تو؟ جی بالکل، ہاں، مطلب اس کو زکوٰۃ میں وہ شمار ہوگا ہی نہیں. اگر آپ نیت نہیں بھی بدلیں گی تو وہ نفلی صدقہ ہی شمار ہوگا. جی انشاءاللہ. دیکھیے جیسے اس کی مثال میں آپ کو دوں. مان لیجئے ایک آدمی نے ظہر کی نماز پڑھ لی، لیکن پھر اس کو یاد نہیں رہا، اس نے سوچا کہ میں نے نہیں پڑھی ہوئی ہے، پھر اس نے جا کر کے ظہر کی نیت سے 4 رکعت اور پڑھ لی. اب اس کی جو بعد والی 4 رکعت ہے وہ نفلی ہو جائے گی. تو ایک قاعدہ ہے ہماری شریعت میں کہ ہر وہ عبادت جس کو نفل اور فرض دونوں طریقوں سے ادا کیا جاتا ہے، اگر فرض سمجھ کر کے ادا کیا اور وہ فرض واقع نہیں ہوئی تو نفل واقع ہو جائے گی. تو اگر آپ اس کو واجبی زکوٰۃ سمجھ کے نکالتی ہیں، جبکہ آپ نکال چکی ہیں، آپ پر واجب ہی نہیں ہے زکوٰۃ ابھی، تو پھر وہ نفلی صدقہ میں بدل جائے گی وہ چیز. جی، اور وہ ہم لوگ 2.5% ہی وہ منتخب کر کے نکالتے ہیں شیخ، اس سے کوئی ہم کو گناہ تو نہیں لاحق ہوگا؟ نہیں. اب آپ خاص طور سے آج سے آپ کو علم ہو گیا، اب آپ یہ سمجھیے کہ وہ زکوٰۃ نہیں ہے، وہ نفلی صدقہ ہے. اب آپ چاہے جی 1.5% نکالیے، 2.5 نکالیے، کم نکالیے، زیادہ نکالیے، کوئی فرق نہیں ہے. جی. دوسرا سوال کر سکتی ہوں کیا شیخ ارشد؟ جی کریے. جی شیخ، پاؤزیب جو عورتیں یا دلہن کو پہنایا جاتا ہے، یہ کیسا ہے؟ میں برسوں پہلے یہ پڑھی تھی یا سنی تھی کہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس ایک بچی پاؤزیب پہنی ہوئی آئی تو وہ ناپسند فرمائی. کیا یہ بات صحیح ہے؟ دیکھیے، ہر زیور عورت کے لیے پہننا جائز ہے جب تک اس کے اندر غیر مسلموں کی، مشرکین کی، کفار کی مشابہت نہ پائی جائے. یہ ایک شرط. جیسے مان لیجئے آپ کے معاشرے میں کوئی ایسا زیور ہے جو مشرکین اور کفار کے ساتھ خاص ہے، وہ ان کی پہچان ہے، ان کی علامت ہے. جیسے میں مثال دے دوں، جیسے غیر مسلموں میں ہمارے یہاں منگل سوتر پہنتی ہیں عورتیں. منگل سوتر کون سی عورت پہنتی ہے؟ جو شادی شدہ ہوتی ہے اور باقاعدہ اس کا جو شوہر ہوتا ہے وہ اسے پہناتا ہے. گویا کہ اس کا تعلق ان کے دین سے، ان کے مذہب سے، ان کے عقیدہ سے ہے. اب بہت ساری مسلم خواتین جہالت میں وہ منگل سوتر پہنتی ہیں، جبکہ منگل سوتر یہ ان کی پہچان ہے، ان کی علامت ہے. تو ہر وہ زیور جو ان کی پہچان ہو، ان کی علامت ہو، جس کے اندر تشبہ پایا جا رہا ہو، اس زیور کو پہننا ناجائز ہے. یہ ایک بات. دوسری بات، ایسا زیور جس کو پہننے میں بے پردگی ہوتی ہو. جیسے مان لیجئے عورت نے کوئی ایسا زیور پہنا جس میں آواز ہے، اب اس کو پہن کے باہر نکل رہی ہے، جب وہ چلتی ہے تو اس میں آواز ہوتی ہے، اس کو پہننا اس کے لیے جائز نہیں ہے. کہاں پہ جائز نہیں ہے؟ گھر کے باہر. گھر کے اندر تو پہن سکتی ہے اس کو. تو پازیب ہو یا پائل ہو یا کوئی بھی ایسا زیور جس میں آواز ہے، اس کو پہن کر کے گھر کے اندر عورت رہ سکتی ہے. باہر جانے سے وہ پرہیز کرے گی کیونکہ اس کے اندر آواز ہے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. جی سر آپ میوٹ ہے. جی آپ میوٹ ہو گئی سر دوبارہ. جی شیخ، عائشہ رضی اللہ عنہ والی حدیث کی ایک بچی پوزے پہنی ہوئی آئی تو آپ انہوں نے ہمیں وہ ناپسند حدیث فرمایا. کم سے کم کچھ حوالہ بتائیں اس کا. شیخ ہو برسوں سکتا پہلے ہے سنی یا پڑھی تھی بس. ایسا مجھے نہیں یاد آ رہی ایسی کوئی حدیث، اور اگر ہے تو میں پہلے سے اس کا معنی بتا دوں، مجھے نہیں معلوم. اگر پازیب ظاہر ہے، پازیب کے اندر آواز ہوتی ہے. اب اگر عورت اس کو پہن کے باہر نکلے گی تو اس میں آواز ہوگی، اور عورت کو باہر آواز کرنے سے منع کیا گیا ہے. قرآن کی وہ آیت کیا ہے شیخ؟ وَلَا يَضْرِبْنَا. کون سی شیخ؟ قرآن کی آیت ہے سورہ نور کے اندر کہ اپنے پاؤں کو مار کر کے نہ چلیں جس سے کہ آواز ہو. وہ مفہوم ہے اس آیت کا. بہرحال کوئی بھی ایسا زیور جس کے اندر آواز ہے اس کو پہن کے عورت باہر نہیں نکلے گی. تو اگر ایسی کوئی حدیث ہے تو اسے اسی پر محمول کیا جائے گا. جی شیخ، جزاک اللہ خیرہ. اللہ آپ کے علم میں، عمر میں عافیت عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے، بے شمار اجر عطا فرمائے.
آمین آمین، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر۔ سسٹر میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال۔ قرآن کی وہ آیت میں بتا دے رہا ہوں شیخ، جی وَلَا جی يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ۔ اچھا، یہ سورہ نور کی 31 نمبر آیت ہے، جہاں پر عورتوں کے پردے وغیرہ کے معاملات ذکر کیے گئے ہیں، تو وہاں پر حکم ہے وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ، اپنے پاؤں کو مار کے نہ چلیں پٹک پٹک کے، لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، تاکہ وہ جو زینت اختیار کیے گئے ہیں اس کا علم دوسروں کو ہو۔ تو ظاہر ہے اس کا علم یا تو دیکھ کر کے ہوگا یا تو آواز سے ہوگا۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ۔ جی سسٹر سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا سوال یہ وطر عورتوں کی صف میں شیخ ہمارے یہاں پر پیر اتنے دور دور رکھے جاتے ہیں، تو کیا اس میں نماز درست ہوگی؟ کندھے سے کندھا بھی نہیں ملتا ہے۔ دیکھیے، صفوں میں مل کر کے کھڑے ہونا یہ مستحب ہے، الگ درمیان میں جگہ چھوڑنا یہ مکروہ ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ نماز باطل ہو گئی یا نماز نہیں ہوگی، وہ نماز ہو جائے گی، لیکن ایک مکروہ عمل کا ارتکاب کیا جا رہا ہے اگر ایسا کرتے ہیں تو۔ جی اکثر ہمارے یہاں ہمیشہ ہوتے آ رہا ہے شیخ یہ۔ نہیں تو آپ عورتوں میں بتائیے صف کہ بندی صحیح نہیں ایسا مکروہ ہے؟ باقاعدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا زیادہ اہتمام کرتے تھے کہ جب جماعت کھڑی ہوتی تھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دیکھتے، باقاعدہ کبھی اگر ضرورت پڑتی تو وہاں جا کر کے صف سیدھی کرتے، تو پہلے صف سیدھی کر کے مکمل اطمینان کر کے پھر نماز شروع کرتے تھے، اتنا زیادہ اہتمام ہوتا تھا صف سیدھی کرنے کا۔ ٹھیک ہے شیخ دوسرا جی سوال کر سکتی ہوں؟ جی کر لیجیے۔ ہمارے یہاں سے وطر کی نماز میں قنوت وطر پڑھتے ہیں جب امام، تو وہ جمع کا صیغہ استعمال نہیں کرتے شیخ، اور مقتدی ان کے پیچھے آمین آمین کہتے ہیں، اس کا کیا مسئلہ ہوگا؟ دونوں طریقہ جائز ہے، متکلم کا صیغہ، واحد متکلم کا اور جمع متکلم دونوں کا صیغہ استعمال کرنا جائز ہے۔ واحد متکلم کا تو اس لیے جائز ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہی الفاظ ماثور ہیں، اور دعاؤں کے سلسلے میں یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو الفاظ منقول ہیں انہی الفاظ میں دعا کرنا یہ سنت ہے، ہم اس کو بدلیں گے نہیں۔ لیکن اور جمع کا صیغہ اس لیے جائز ہے کیونکہ بعض سلف سے بھی ثابت ہے یہ، اور دوسری بات دعا کے آداب میں سے ہے کہ اگر آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں اور لوگوں کے لیے دعا کروا رہے ہیں تو جمع کا صیغہ استعمال کریں، لہٰذا دونوں طریقے جائز ہیں، انشاءاللہ کوئی اشکال نہیں اس میں۔ جی تو مقتدی آمین آمین کہہ سکتے ہیں شیخ؟ ہاں بالکل کہہ سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ ٹھیک ہے، بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ۔ عروج ربانی، عروج ربانی جلدی سے انمیوٹ کرنا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی کچھ دنوں پہلے ایک سوال آیا تھا کہ تراویح میں جو ہے قرآن پڑھنے کے لیے، تو قرآن ہاتھ میں لے کے ہم پڑھ سکتے ہیں قرات لمبی کرنے کے لیے، تو اگر ہم اس طرح سے کریں تو ہم ہاتھ باندھے رہتے ہیں، تو پھر کس طرح سے ہوگا یہ؟ اس کا جواب شاید میں پہلے بھی دیا ہوں، ایک بار پھر میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ دیکھیے آپ اس کو پوائنٹ وائز سمجھیے، کئی لوگوں کو یہ سوال بہت زیادہ آ رہا ہے آج کل، تو اس کو آپ ایسے سمجھیں کہ نماز کے اندر حرکت کرنا، کوئی ایسی حرکت جو نماز سے باہر کی حرکت ہو، یہ جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے۔ حرکت نماز میں دو طرح کی ہوتی ہے، ایک کو کہتے ہیں کہ تھوڑی حرکت، الحرکہ الیسیرہ یا الحرکہ القلیلہ، تھوڑی حرکت، اور ایک ہے زیادہ حرکت۔ تھوڑی حرکت کرنا یہ مکروہ ہے، اور زیادہ حرکت کرنا یہ حرام ہے، اس سے نماز باطل ہو جاتی ہے۔ تو یعنی تھوڑی حرکت کرنا بھی جائز نہیں ہے اور زیادہ حرکت کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ تو پہلے آپ یہ پوائنٹ یاد رکھیں کہ نماز کے اندر نماز سے باہر کی کوئی حرکت کرنا یہ ممنوع ہے، یا تو اس سے نماز ہی باطل ہو جائے گی یا تو کم سے کم یہ ایک مکروہ عمل ہوگا۔ اب اگر کوئی آدمی قرآن ہاتھ میں لے کر نماز پڑھتا ہے تو اسے قرآن ہاتھ میں لینا ہوگا، اسے قرآن کو پلٹنا ہوگا بار بار اس کے اوراق، جب رکوع سجدے میں جائے گا تو حرکت کر کے اسے کہیں پر رکھنا ہوگا۔ یہ ساری جو حرکتیں ہیں نماز سے باہر کی حرکت ہے، اس کا نماز سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو لہٰذا یہ حرکت کرنا یہ ممنوع ہے۔ تو یہ پہلی بات، یعنی اس مسئلے کی بنیاد اور اس کی بیس اسی پر ہے
کہ نماز میں الگ سے کوئی حرکت کرنا یہ ممنوع ہے۔ اب مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ قیام اللیل کی نماز، رات کی نماز، تہجد اور تراویح کی نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ اس میں لمبی قرات کی جائے، اس میں لمبی قرات کرنا یہ سنت اور مستحب ہے۔ اب کوئی ایک ایسا انسان ہے، چاہے وہ امام ہو یا منفرد ہو، اس آدمی کو قرآن اتنا زیادہ نہیں یاد ہے کہ وہ لمبی قرات کر سکے۔ اب ظاہر ہے لمبی قرات کرنے کے لیے جب اسے قرآن نہیں یاد ہے تو اس کے پاس ایک ہی راستہ بچتا ہے کہ قرآن میں وہ دیکھ کر کے پڑھے، تاکہ لمبی قرات کر سکے اور لمبی قرات کی جو سنت ہے اس کو پا سکے۔ اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ لمبی قرات کرنے کے لیے قرآن میں دیکھنا اس کی حاجت تھی، لمبی قرات کرنے کے لیے اور سنت کو پانے کے لیے قرآن میں دیکھ کر کے پڑھنا اس کی حاجت ہوئی۔ اور ایک قاعدہ ہے کہ الکراہۃ تزول عند الحاجہ، کہ مکروہ چیز حاجت کے وقت اس کی کراہت ختم ہو جاتی ہے۔ شروع میں نے بتایا جس مسئلے پر میں نے اس کی بنیاد رکھی وہ یہ کہ نماز کے اندر تھوڑی حرکت کرنا یہ مکروہ ہے، قرآن کو پلٹنا یہ تھوڑی حرکت ہے۔ اب جب یہ مکروہ ہے لیکن ساتھ میں اس کی حاجت ہے قرآن کو دیکھنا اور اس کو پلٹنا، تو اس حاجت کی وجہ سے وہ کراہت ختم ہو گئی۔ اسی طرح سے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ ان کے غلام تھے جو ان کو نماز پڑھاتے تھے مصحف کے اندر دیکھ کر کے۔ تو یہ دو بہت اہم دلیلیں ہیں اس مسئلے کے اندر جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر کوئی قیام اللیل کے اندر قرآن کسی کو زیادہ نہیں یاد ہے اور لمبی قیام کرنے کے لیے وہ قرآن میں دیکھ کر کے نماز پڑھتا ہے تو یہ اس کے لیے جائز ہے، کیونکہ تھوڑی حرکت یہ حاجت کے وقت، تھوڑی حرکت کی جو کراہت ہے یہ حاجت کے وقت زائل ہو جاتی ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ اگر کوئی قیام اللیل میں قرآن ہاتھ میں لے کر کے پڑھتا ہے کیونکہ اسے قرآن زیادہ نہیں یاد ہے، لمبی قرات کرنی ہے اسے، تو یہ جائز ہے۔ تو شیخ ہماری تو نیت بندی ہوتی ہے، ہم تو ہاتھ باندھے ہوئے ہوتے ہیں، تو قرآن کس طرح سے پکڑیں؟ اب اس کا طریقہ میں نہیں بتاؤں گا، اس کا طریقہ آپ خود ڈھونڈیے کہ آپ کس طرح کمفرٹیبل ہیں۔ آپ ایک ہاتھ سینے، مطلب دونوں ہاتھ سینے پر باندھنا ہے نا۔ اب اگر کوئی آدمی اس طرح کر سکتا ہے کہ وہ ایک ہاتھ تو رکھے ہوئے ہے سینے پر، دوسرے ہاتھ سے وہ قرآن پکڑے ہوئے ہے، اس طرح سے کرے۔ لیکن اگر کسی کو لگتا ہے کہ نہیں میں بغیر دونوں ہاتھ میں پکڑے ہوئے قرآن کو نہیں تھام سکتا، گر جائے گا، تو وہ دونوں ہاتھ میں پکڑ لے۔ تو جو طریقہ آپ کے پاس ہو۔ کچھ لوگ ایسا بھی کرتے ہیں کہ وہ سامنے مصحف، بڑے سائز کا مصحف ہوتا ہے اور سامنے وہ کسی اسٹینڈ پر مصحف کو رکھ دیتے ہیں، اس میں دیکھ کر کے پڑھتے ہیں۔ تو جو طریقہ آپ کے لیے کمفرٹیبل ہو وہ طریقہ اختیار کر سکتے ہیں۔ جی شیخ، ابھی ہم ایسے ہی پڑھ رہے تھے، لیکن ہم جیسے قرآن شریف نیچے رکھ کے تکیے پہ اور بیٹے کو سائڈ میں بٹھا کے تو ہم اس کو اشارہ کرتے تھے، وہ پیج پلٹ دیتے تھے، تو یہ کرنا صحیح ہے؟ دیکھیے صحیح تو ہوگا بالکل، لیکن اس سے زیادہ اچھا طریقہ ہے جو میں بتاتا ہوں، اس سے پہلے بھی بتا چکا ہوں۔ آپ سائڈ میں ایک ٹیبل رکھیے، سائڈ میں ایک ٹیبل رکھیے، ایک ہاتھ سے قرآن پکڑیے، جب آپ کی رکعت ختم ہو جائے آپ اس ٹیبل پر قرآن رکھ دیجئے، جب آپ رکوع سجدے سے فارغ ہو کر کے دوبارہ کھڑے ہوں تو پھر قرآن اٹھا لیں آپ۔ جی شیخ ایک دوسرا سوال ہے کہ ہمارے پاس کچھ سیونگ ہے لیکن ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے کہ اس کو سال پورا ہو چکا ہے، تو ہم زکوٰۃ تو جیسے کچھ سیونگ رکھی ہے ہمارے پاس، سیونگز رکھی ہوئی ہے جی جی، تو ہمیں یہ آئیڈیا نہیں ہے کہ اس کو سال پورا نہیں ہوا ہے، کیونکہ ابھی 6-7 مہینے پہلے میں نے گھر لیا تھا تو اس ٹائم ہماری ساری سیونگ ختم ہو چکی تھی، تو ابھی تو ہماری زکوٰۃ بنتی نہیں ہے۔ تو اگر زکوٰۃ نہیں بنتی ہے تو رمضان کا زکوٰۃ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ رمضان میں آپ کو یہ فکر نہیں ستانی چاہیے کہ زکوٰۃ نکالنا ہی ہے، بلکہ زکوٰۃ اس وقت نکالنی ہے جب اس کا سال کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو آپ کو کم سے کم یہ تو یاد ہوگا کہ وہ کب میں نے فلاں ٹائم پہ گھر خریدا تھا، یا ایک تقریبی اندازہ ہوتا ہے، ایک تخمینہ ہوتا ہے آدمی کو۔ پہلی بات تو اس کو آدمی کو یاد کر کے لکھ کے رکھنا چاہیے، اگر اس کو یاد نہیں ہے ایگزیکٹ تو ایک تخمینہ تو ہوتا ہے، اس تخمینے کے اعتبار سے محتاط تخمینہ لگائیں، ایسا نہ ہو کہ سال کراس کر جائیں، محتاط اندازہ لگائیں اور اس کے اندر آپ زکوٰۃ نکال دیں۔ تو ابھی اگر اس کا سال کمپلیٹ نہیں ہوا تو رمضان کے بعد جب بھی کمپلیٹ ہوگا اس وقت نکالیے گا۔ جی ٹھیک۔
शेख एक छोटा सवाल है, जैसे कुरान शरीफ कभी नीचे होता है और ऊपर बेड पे कोई दो सवाल बस छोटा मान लो, दो सवाल हो गए, कल की स्ट्रीम में आ जाए इंशाल्लाह, अभी तो जी वक्त है अपने। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। बरकल्लाह फीकुम। नाइला हुदा, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर नाइला, अस्सलाम वालेकुम, आप म्यूट है, अनम्यूट करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मौलाना साहब, मेरा सवाल है, मैं मस्जिद में तरावी पढ़ने जाती हूँ, तो जी तशहुद में इमाम साहब को सलाम फेरने में कुछ टाइम बचता है, तो मैं उसमें जो है रब्बना आतिना रब्बना ज़लमना इस तरह के अज़कार पढ़ लेती हूँ, दुआएं पढ़ लेती हूँ। तो जैसा कि दुआ का तरीका कि पहले अल्लाह की हम्द और उसके बाद दुरूद, तो इतना वक्त तो नहीं होता, ये पता ही होता है कि कुछ ही सेकंड मिलते हैं, तो क्या ये मेरी दुआ सही होगी बगैर हम्द के, बगैर दुरूद के? आपकी दुआ ऐन सुन्नत के मुताबिक है। आप खुश हो जाइए कि आपका तरीका ऐन सुन्नत के मुताबिक है। क्या आपने सजदे के अंदर अल्लाह की तस्बीह नहीं बयान की है? क्या रुकू में तस्बीह नहीं बयान की है? पूरी नमाज के अंदर आप तस्बीह आपने बयान किया है, यहाँ तक कि सजदे में भी आपने तस्बीह बयान किया है। आप जो है तशहुद के अंदर भी अल्लाह की हम्द सना आपने बयान किया है। तो ये सब क्या है? तो आप उसके बाद डायरेक्ट दुआ कीजिए, आपको फिर अलग से हम्द सना की जरूरत नहीं है। आप पूरी नमाज में अल्लाह ताला की हम्द सना आपने बयान किया है। अब जब आप तशहुद में बैठे, तशहुद के अज़कार से फारिग हुए, उसके बाद आप दुआ कीजिए। बहुत शुक्रिया शेख। जी सिस्टर नाइला, ठीक है, शायद सिस्टर का नेटवर्क प्रॉब्लम हुआ है। इसके बाद मैं अगले गेस्ट फैसल शेख को ऐड कर रहा हूँ। एक मिनट, फैसल शेख को ऐड कर रहा हूँ। फैसल शेख, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम नमाज के दौरान रहमतुल्लाहि व अगर बरकातुहू। किसी का सतर खुल जाता है और उस नमाजी को पता नहीं है कि उसका सतर खुल चुका है, नमाज होने के बाद अगर कोई और इन्फॉर्म करता है कि तेरा सतर खुल गया था, तो क्या उसे नमाज दोहरानी है? नहीं, देखिए, एक कायदा याद रखिए, नमाज के अंदर जो शर्तें होती हैं वो दो तरह की शर्तें होती हैं, एक शर्त वजूदी और एक शर्त आदमी। अगर नमाज के अंदर शर्त वजूदी कोई छूट गई तो चाहे जानबूझ करके छूटे या गलती से छूटे, उसकी नमाज नहीं होगी। लेकिन जो शर्त आदमी है वो अगर गलती से छूट जाए तो आपकी नमाज हो जाएगी। अब आपके जहन में ये सवाल आना लाजमी है कि शर्त वजूदी और आदमी में हम फर्क कैसे करेंगे। शर्त वजूदी का मतलब होता है कि किसी काम को करने का हुक्म दिया गया, उसको शर्त वजूदी कहते हैं। शर्त आदमी का मतलब यह है कि किसी काम के करने से मना किया गया हो, नमाज के अंदर बेसतर रहने से मना किया गया हो, तो ये शर्त आदमी है। नमाज के अंदर नजासत लगी हो कपड़े पर या जिस्म पर, इससे मना किया गया है। तो अगर अनजाने में किसी का सतर खुल गया तो उसकी नमाज बातिल नहीं होगी, जैसे उसे पता चले वो फौरन ढक ले। जी फैसल में मेरा दूसरा सवाल है इसी से मिलता जुलता। जीन्स पैंट और टी शर्ट में अगर कोई नमाज पढ़ता है तो क्या उसकी नमाज मकरूह हो जाएगी? क्योंकि उसमें बॉडी का शेप समझ में आता है कि क्या है। देखिए, पहली बात तो चाहे नमाज में हो या आप नमाज के बाहर हो, नमाज में हो या नमाज से बाहर, आपको कपड़ा ऐसा पहनना है जो कपड़े के आदाब हमारी शरीयत ने बताए हैं। कपड़ा आपका ढीला ढाला होना चाहिए। जाहिर है जीन्स एक ही तरह से तो नहीं होता है, जीन्स ढीला ढाला भी होता है। आप ढीला ढाला जीन्स पहनिए। क्या आप ये पसंद करेंगे कि नमाज के अंदर तो आप ठीक ठाक हैं, आपने अपना जिस्म ढका हुआ है, और जब आप मार्केट में जाएं तो आप जो है बेसतर होकर के जाएं? कैसे कोई पसंद करेगा? तो अगर नमाज में वो चीज आप नहीं पसंद कर रहे हैं तो नमाज के बाहर भी वो चीज जायज नहीं है। बाकी आपकी नमाज हो जाएगी, लेकिन वो कपड़ा जो इतना टाइट हो कि जिस्म के आज़ा जाहिर हो रहे हो, वो नमाज के बाहर भी पहनना जायज नहीं है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, बारकल्लाहु फीकुम। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। साजिद, आप अपना सवाल करें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख, मेरा एक सवाल था। हमारे पास एक कुरान शरीफ है, पहले की है,
مجھے ایسا لگتا ہے وہ بریلی حضرات کا تجربہ ہے، اسے پڑھنا کیسا رہے گا شیخ؟ تجربے سے پڑھنا، کیا کرنا، اس کو رکھنا یا کسی کو دینا؟ اگر کسی معتمد اور آتھینٹک عالم کا ترجمہ نہیں ہے تو اس ترجمے کو آپ قطعاً نہ پڑھیں. اس کے اندر جو قرآن لکھا ہوا ہے اس قرآن سے آپ استفادہ کریں، اس کو پڑھیں. لیکن اگر کسی معتمد، کسی اچھے منہج کے عالم نے اس کا ترجمہ نہیں کیا ہے تو ترجمے کو ہرگز نہ پڑھیں، کیونکہ بے شمار ایسے تراجم ہیں قرآن کے جہاں پر قرآن کی معنوی تحریف کیا ہے لوگوں نے، اس کی غلط تفسیر کیا ہے. لہٰذا ترجمے میں آپ یہ دھیان رکھیں کہ کسی اچھے اور منہجی عالم کا ترجمہ پڑھیں. تو وہ ترجمہ آپ نہ پڑھیں، آپ چاہیں تو قرآن اسی سے پڑھ سکتے ہیں، ترجمہ کو آپ اگنور کیجئے. یا اگر آپ اس کو اور کسی کو جہاں تک دینے کی بات ہے، دینے کو تو ہرگز مت دیجئے کسی کو. آپ نے جس کو دیا ہو سکتا ہے لے جا کر کے وہی ترجمہ پڑھے تو ٹھیک ہے، آپ نے تو ہم سے پوچھ لیا، ہم نے آپ کو بتا دیا. لیکن آپ جس کو دیں گے ہو سکتا ہے وہ اس کو معتمد سمجھے اور اسی ترجمے کو پڑھے. تو آپ کسی کو مت دیجئے، یا تو آپ قرآن سے استفادہ کیجئے، ترجمے کو اگنور کیجئے، یا اگر آپ چاہیں تو اس نسخے کو آپ جلا دیں تاکہ وہ ختم ہو جائے. جی ساجد بھائی. شیخ جیسے کہ ابھی گھر میں بڑے لوگ کو تو معلوم ہوتا، اب بچے لوگ کو اگر پڑھے وہ تو کیسا شیخ، کیا کرنا چاہیے؟ کیا مطلب بڑے؟ کیا سمجھا نہیں میں بھی. بچوں کو پڑھنے دینا چاہیے یا نہیں وہ ترجمے کے ساتھ؟ نہ آپ کو پڑھنا چاہیے نہ بچوں کو پڑھنا چاہیے، کسی کو نہیں. جب میں آپ کو منع کر رہا ہوں تو بچوں کو کیسے اجازت دیں گے بتائیے؟ جی ٹھیک ہے بھائی، بہت شکریہ ساجد بھائی. وہ اما پاس دوسرا کٹ کرے نا. بولیے آ رہی ہے آپ کی آواز. ابھی اس کو کرنا کیا شیخ؟ اس کو مطلب اس کو ترجمے سے ٹوٹل پڑھنا نہیں بتایا نا اور اتنی کسی دیر کو سے دینا میں بھی کیا نہیں. بتا رہا تھا، میں اتنی دیر شیخ نے سے کیا وہی بتا رہا تھا بتایا. شیخ نے کہا یا تو آپ قرآن کو صرف تلاوت کے طور پر پڑھیے، اس کو ترجمے کو مت پڑھیے، یا تو آپ اس کو جلا دیجئے، سب سے اچھا اس کو ضائع کر. ٹھیک ہے، جلانا نہیں ہے تو دینا بھی نہیں ہے کسی کو. دینا بھی نہیں ہے. شیخ نے وہی کہا، اگر آپ دیں گے تو آپ کو منع کیا نا شیخ نے، ان کو تھوڑی پتا ہے، وہ تو صحیح سمجھ کر کے پڑھیں گے نا اس کو ترجمے کو. تو آپ ٹھیک ہے دیجئے ٹھیک ہے مت کسی کو. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، شکریہ، جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. فیروز عالم. جی فیروز عالم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میں نے ایک بات سنی تھی، جو کہ زنا کرتا ہے تو اس کے دعا قبول نہیں کی جاتی ہے اور عبادت بھی قبول نہیں کی جاتی ہے، کیا یہ درست ہے؟ کہاں سے، کس سے سنا آپ نے؟ ادھر کسی کی عالم سے سنا جو یا ایسے ہی کسی سنا؟ عالم سے نہیں، جو مدرسے میں پڑھتے ہیں، جو طالب علم ہے، چھوٹے چھوٹے بچے، ان سے سنا ہے. اصل میں یہ ایسا سوال ہے بھائی، دیکھیے زنا اتنا قبیح جرم ہے کہ اس کا نام سن کے ہی قباحت آ جاتی ہے ذہن میں. اب اس کا جو صحیح جواب ہے وہ یہ ہے کہ ایسی کوئی حدیث یا ایسی کوئی آیت یا ایسی کوئی دلیل نہیں ہے کہ اس کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے. لیکن اگر یہ جواب دیا جائے ایک عام آدمی کو، وہ آدمی جو سنی سنائی باتوں کو بیان کرتا ہے، وہ سمجھے گا اس کا مطلب کوئی دقت نہیں ہے. مطلب اگر یہ کہا جائے کہ نہیں اس کی دعا قبول ہوگی، زنا جو اس نے قبیح جی جرم کیا ہے وہ تو اس کی قباحت ختم نہیں ہوتی ہے اس سے، لیکن اس کی دعا نہ قبول ہونے کی کوئی ایسی دلیل نہیں ہے. اب سامنے والا، اکثر لوگ تو جاہل ہوتے ہیں، ہم نے سنا ہے، فلانے سے سنا ہے. بھائی سنا ہے، کسی عالم سے سنا ہو تو ایک بات ہے. تو زنا اتنا قبیح جرم ہے، اس کی قباحت کے لیے اس کے بارے میں جو وعید آئی ہے وہی کافی ہے. دعا قبول ہونا نہ قبول ہونا یہ الگ مسئلہ ہے. یعنی کیا آپ یا کوئی بھی انسان کیا زنا کرنا اسی وقت چھوڑے گا جب اس کی دعا قبول نہیں ہوگی؟ اگر دعا قبول ہو جا رہی ہے تو کیا کوئی دقت نہیں ہے، چلو کرو. مطلب وہ اتنا گھٹیا عمل ہے کہ اس کا دعا قبول ہونے نہ ہونے سے کیا تعلق؟ بھائی اس سوال اگر یہ کہا جائے کہ نہیں اس کی دعا قبول ہوگی، تو کیا سامنے والا یہ مطلب نکالے کہ چلو بھائی کوئی بات نہیں، دعا تو قبول ہوگی، چلو کرتے ہیں؟
तो भाई ज़िना इतना कभी अमल है, बल्कि देखिए ज़िना के बारे में, ज़िना की जो सजा है, जो शादीशुदा जानी की जो सजा है, उतनी खतरनाक और उतनी शदीद सजा किसी जुर्म की नहीं है दुनिया के अंदर। उसको पत्थर मार मार के, शरीयत में उसको पत्थर मार मार के उसकी जान लेनी है, इतना कबीह जुर्म है ये। तो आप ये दिमाग में मत लाइएगा कि अगर उसकी दुआ कबूल होती है तो इसका मतलब कोई दिक्कत नहीं है, कोई आदमी कर सकता है उसको। जी जी सर। ठीक है फिरोज भाई, जी बहुत सर, शुक्रिया। और एक सवाल आता है। जी बोलिए जल्दी से। जी जी, इसमें सुना था कि जो जिना करता है, जो उसके ईमान है वो सर के ऊपर, जी हाँ जी, उसके ईमान जो है सर के ऊपर चला जाता है, तो ऐसे हाँ बिल्कुल बिल्कुल इस तरह की दलील मौजूद है, बिल्कुल इस तरह की दलील मौजूद है। ला यज़नी अज़्ज़ानी, ला यज़नी अज़्ज़ानी हीन यज़नी व हुवा मुमिन, ये हदीस के अल्फाज हैं कि ज़ानी जिस वक्त ज़िना करता है उस वक्त उसका ईमान नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर कमाले ईमान की नफी की गई है, असले ईमान की नफी नहीं की गई है। कमाले ईमान और असले ईमान का क्या मतलब है? अगर असले ईमान की नफी कर देंगे इसका मतलब ये हुआ कि वो काफिर हो गया। कमाले ईमान की नफी करेंगे तो इसका मतलब ये हुआ कि मोमिन है लेकिन उसका ईमान बहुत कम हो गया, ईमान है लेकिन बहुत कम हो गया। और असले ईमान का मतलब वो काफिर हो गया। यहां पर असले ईमान की नफी नहीं मकसूद है। इसकी दलील क्या है? इसकी दलील ये है कि अगर कोई आदमी ज़िना कर ले तो हम उससे ये नहीं कहेंगे कि अब तुम्हें दोबारा इस्लाम में दाखिल होना है, जो तुमने पिछला, अब तुम मुर्तद, तुम्हारे ऊपर मुर्तद का हुक्म लगाया जाएगा। मुर्तद नहीं होता है, अगर वो मुर्तद हो जाता तो उससे दोबारा इस्लाम कबूल करवाया जाता, तो मुर्तद नहीं होता है। लिहाजा यहां पर कमाले ईमान की नफी है, असली ईमान की नफी नहीं है। और देखिए एक कायदा है अहलुस सुन्नह वल जमा के यहाँ ईमान की तारीफ में, वो कायदा आपको मिलेगा कि यजीदु बित्ताअति व मासिया, ईमान जो है नेकियां करने से, इबादत करने से ईमान बढ़ता है, और मासियत और गुनाह करने से ईमान घटता है। तो ज़िना जितना बड़ा और अजीम गुनाह करने से ईमान उसका कम होगा। बहुत शुक्रिया। जी सर, बहुत शुक्रिया फिरोज भाई। शेख माहीन। जी शेख माहीन, अस्सलाम वालेकुम। जी शेख, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये है कि आदमियों के लिए चांदी इस्तेमाल करना जायज है ना? तो चांदी के ब्रेसलेट या चैन वगैरह, अंगूठी इस तरह इस्तेमाल कर सकते वो लोग? देखिए बिल्कुल मर्दों के लिए चांदी इस्तेमाल करना जायज है, ये एक बात है, और चांदी को किसी भी शक्ल में इस्तेमाल करना ये दूसरी बात है। तो यहाँ दो मसले हैं। जैसे मर्दों के लिए कपड़ा पहनना जायज है कि नहीं? जायज है। जायज है। अगर कोई मर्द औरतों का शलवार और कुर्ता और दुपट्टा ओढ़ करके निकले तो नाजायज है। जायज है। तो औरत के लिए चांदी पहनना जायज है, लेकिन औरत के लिए चांदी को इस शक्ल में पहनना जिसमें औरतों की मुशाबहत है या कुफार की मुशाबहत है, वो जायज नहीं है। मर्द के लिए, मर्द के लिए, मर्द के लिए चांदी को ऐसी शक्ल बना करके पहनना जिसमें कुफार की मुशाबहत हो या औरतों की मुशाबहत है, वो जायज नहीं है। जैसे औरतें चूड़ियां पहनती हैं, चूड़ियां पहनना हमारे यहाँ औरतों का रिवाज है। अब अगर कोई मर्द कहे कि भाई मैं चूड़ी पहनूंगा चांदी का क्योंकि चांदी पहनना जायज है, तो उससे हम कहेंगे कि क्या औरतों का लिबास पहनोगे तुम, क्योंकि लिबास पहनना तो तुम्हारे लिए जायज है। जी अच्छा शेख, वो चीजें जो कॉमन हो, जैसे ब्रेसलेट वगैरह आमतौर से मर्द भी पहनते हैं, अगर कॉमन है तो बिल्कुल जायज है। लेकिन देखिए ब्रेसलेट इतना कम है शेख, इतना कम है जो आप, हाँ बिल्कुल, मतलब आपने किसी शरीफ आदमी को देखा है ब्रेसलेट पहने हुए? मैंने तो नहीं देखा है। नहीं देखा शेख, मैंने भी नहीं देखा है। जी शेख, एक और सवाल है शेख जी। नमाज जनाजे में पूरी नमाज में हाथ बांधकर खड़े रहेंगे शेख या छोड़कर?
पूरी नमाज में हाथ बांध के खड़े रहेंगे, तकबीर के वक्त रफुल यदैन करेंगे। रफुल यदैन के बारे में इख्तिलाफ है, कोई नहीं भी करता है तो इंशाल्लाह कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन पूरी नमाज में हाथ बांध के खड़े रहेंगे। और जब दुआ करेंगे तो हाथ उठाएंगे नहीं? जनाजे की नमाज में जी शेख। नहीं, बिल्कुल नहीं, हाथ उठा के दुआ नहीं करनी है जनाजे की नमाज में। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फिकुम। महमूद गौरी, जी अस्सलाम मैं आपका वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा ये सवाल है कि जिस तरह लोन का सिस्टम आप इससे पहले मैं एक वीडियो में देखा था, तो मैं जानना चाहता हूँ कि ये बिजनेस के पर्सपेक्टिव से मतलब कैसा है। जैसा कि ईएमआई का एक ऑप्शन बोले थे आप कि अमाउंट फिक्स होना चाहिए खरीदते टाइम पे, ईएमआई पे लें दो या 1 लाख में लो या 1,10,000 में लो, कोई भी एक चीज अमाउंट फिक्स होना चाहिए। तो बिजनेस के तौर से अभी मैं किसी को मेरा कोई सामान बेच रहा हूँ तो मैं उनको ईएमआई का भी ऑप्शन दे रहा हूँ और वो ईएमआई का ऑप्शन ले रहे हैं, 1,10,000 में ले रहे हैं, लेकिन वो 12 महीने में खत्म नहीं करके समझो डिले कर रहे हैं, 13, 14, 15 कर रहे हैं। तो उसमें मतलब मैं शरीयतन उनको मतलब कैसा काउंटर कर सकता हूँ? मतलब मुझे कुछ पेनाल्टी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या मुझे उनको वक्त देना चाहिए? वक्त भी देना चाहिए तो कितना देना चाहिए? शरीयतन तौर पे मुझे जानना है। अगर आप डिले करने की वजह से पेनाल्टी लेते हैं तो यही पेनाल्टी, यही सूद है। सूद क्यों है? क्योंकि मान लीजिए आपका सौदा उनसे हुआ 1,10,000 में, अब गोया कि उनके जिम्मा 1,10,000 रुपया आपका कर्ज है, और कायदा है कि कुल्लु कर्जिन जर्रा नफअन फहुवा रिबा। अब उस कर्ज की वजह से अगर आप कोई फायदा ले रहे हैं तो ये रिबा है, सूद है। इसी तरह से अगर कर्ज में मोहलत दे करके आप इजाफी रकम ले रहे हैं तो ये सूद है। बल्कि सूद की जो खतरनाक तरीन किस्म है जिसको रिबल जाहिलिया कहते हैं, रिबल जाहिलिया जिसको जमाने जाहिलियत में जो रिबा सूद की किस्म पाई जाती थी कि कर्जदार को मोहलत दो और मोहलत देने की वजह से उस रकम के अंदर इजाफा कर दो। तो अगर आप पेनाल्टी लेते हैं तो आप उसको चाहे पेनाल्टी कहें या कोई भी नाम कहें, वो सूद है, वो जायज नहीं है। अब आपका सवाल है कि वो नहीं दे पा रहा है तो हम उसे क्या करें, कैसे उसको काउंटर करें? उसके काउंटर का तरीका कुरान ने बताया है कि व इन कान ज़ू उसरतिन फनज़िरतुन इला मैसरा। अगर आपका जो कर्जदार है अगर वो तंग दस्त हो जाए तो आप उसको मोहलत दीजिए, उस वक्त तक के लिए मोहलत दीजिए जब तक कि उसके पास आसानी ना आ जाए। अगर कोई आदमी किसी कर्जदार को मोहलत देता है तो कई तरह के अजर का उससे वादा किया गया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जब आप किसी को कर्ज देते हैं तो जितनी रकम आप उसको कर्ज में देते हैं गोया कि उतनी ही रकम आप सदका कर रहे हैं, सदके का आपको अजर मिलेगा। जब दोबारा आप उसे मोहलत दे रहे हैं तो डबल सदके का अजर मिलेगा। यानी 100 रुपया आपने अगर कर्ज उसको दिया हुआ है तो आपको 200 रुपए सदके का अजर मिलेगा। इसी तरह एक और हदीस में है कि अगर कोई आदमी किसी कर्जदार को मोहलत देता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे अपने साए में जगह देगा या उसको माफ कर देता है। मोहलत देता है या उसके कर्ज को माफ कर देता है तंग दस्त होने की वजह से। तो ये काउंटर का तरीका है कि उसको आप मोहलत दीजिए। जी महमूद भाई म्यूट है, आप अनम्यूट करें और फिर बोले जल्दी से। हाँ, आजकल का माशरा ऐसा हो गया है कि मैं अगर कोई बिजनेस कर रहा हूँ, अगर किसी को कोई चीज बेच रहा हूँ, बाइक वगैरह, और ईएमआई का ऑप्शन दे रहा हूँ, तो मतलब अगर उनके पास पैसे आ भी जाते हैं तो वो एक्सटेंड कर दे, तो उस भी सूरत में मुझे सिर्फ मतलब सब्र करके उन्हें मोहलत ही देना चाहिए। यही फाइनल आंसर है ना? देखिए एक आप हैं, एक खरीदने वाला है, तो ये जो बातें मैंने अभी बताई वो आपके लिए बताई। जाहिर है बातें सिर्फ आपके लिए नहीं है। शरीयत अगर 2 पार्टियां हैं तो शरीयत सारी हिदायत सिर्फ एक पार्टी को नहीं देती है, कुछ हिदायत दूसरी सेकंड पार्टी के लिए भी होती हैं। सेकंड पार्टी के लिए हिदायत ये है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि मतलुल गनी जुल्मुन। अगर कोई आदमी तंग दस्त नहीं है, उसके पास माल मौजूद है,
और फिर भी वो कर्जा नहीं चुका रहा है, तो वो आदमी क्या है? वो जालिम है। अब अगर वो सामने वाला यहाँ मौजूद होता तो उसको हम यही बताते कि आप जालिम हो और जुल्म ये बहुत बड़ा गुनाह है, आपको इसे भुगतना होगा। अगर वो आदमी जिसने आपको मोहलत दिया है, आप उसके साथ जुल्म कर रहे हो, उसका कर्ज नहीं चुका रहे हो, तो क़यामत में आप अदा करोगे। तो अगर वो ऐसा कर रहा है तो वो जालिम है, गुनहगार है। जी मेरा एक और एक सवाल है। जी। मेरे दोस्त के मैनेजर जो है उन्हें जब कंपनी में थे तो निकालने के लिए बहुत सारे मतलब इंटरनल पॉलिटिक्स करे और निकाल दिया उनको। और जो है हमारे दोस्त बहुत परेशान हो गए थे। मेरे 3-4 दोस्तों के सामने उनके बारे में सुना लेते कि मेरे मैनेजर ऐसा करे। लेकिन मैनेजर को आज रियलाइज हो गया कि जो करे उन्होंने गलत करे, और उन्होंने किसी के बोल के भी जाए के माफी बोल के भी जाए के मैं जो करा मैं गलत करा, नहीं करना चाहिए था बोल के भी जाए। अभी मेरे दोस्त कंफ्यूज है कि अब उन्होंने तो माफी मांग ली है, तो मैं जब उन्होंने माफी नहीं मांगे थे तो मैं कई लोगों को, मेरे दोस्त को सबको बोला था कि उन्होंने मेरे साथ ऐसा करे। अभी उन्होंने माफी मांग ली तो मैं क्या सबको, फिर जितने लोग मेरे को बोले मैं सबको क्लियरिफाई कर दूं कि इन्हें उनमें से माफी मांग ली, इनसे ऐसा हुआ बोल के? ये क्वेश्चन है मेरा। अगर किसी गलत फहमी की बुनियाद पर आपने किसी के बारे में कुछ बातें की इधर उधर कुछ लोगों से, बाद में जब आपकी गलत फहमी दूर हुई तो आपको अंदाजा हुआ कि आपने जो बातें की हैं वो सही नहीं है, वो सिर्फ आपकी गलत फहमी थी, तो मुनासिब ये है कि पहली बात तो उससे माफी मांगें। जिस आदमी के बारे में आपने बातें की हैं, गलत बातें, उससे माफी मांगे ताकि वो आपको माफ कर दे। और दूसरी बात, अगर ये मुमकिन हो सके आपके लिए कि जहां जहां पे आप उसकी बदनामी का सबब बने हैं वहां पे क्लेरिफिकेशन आप दे दें ताकि उसकी वो बदनामी खत्म हो जाए। जी जी जज़ाकल्लाह। एक और एक सवाल है, पूछ सकता हूँ मैं? महमूद भाई अगली स्ट्रीम में ले लीजिएगा। ठीक है इंशाल्लाह। बारकल्लाह फिकुम। इसके बाद मैं अगले गेस्ट आमिर को ऐड कर रहा हूँ। आमिर आप अपना सवाल करें। जी आमिर, आप म्यूट है भाई, जल्दी से अनम्यूट करो और अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस दिन किसी ने आपसे एक सवाल किया था कि जुमा की नमाज में तशद्दुद में जब मिलेगी तो उसको 4 रकात नमाज पढ़ना पड़ेगा, तो आपने कहा कि जी, तो उसके बाद दूसरे दिन जुमा पड़ा तो वो जो है एक लोग की छूट गई थी, तो किसी ने कहा कि नहीं वो उन्होंने ऐसे ऐसे कहा है, तो आपस में 2 ग्रुप मारपीट के लिए आमादा हो गया। जरा सा इसकी वजाहत पूरी करें। भाई वजाहत तो मैंने उसी दिन कर दिया था, और तशद्दुद नहीं होता, तशहुद होता है, तशहुद। कोई बात नहीं। हाँ वही हाँ, मैं मतलब नक्द नहीं कर रहा हूँ, आप पर क्या नक्द करूंगा मैं। तशहुद होता है। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि मन अदरका रकअतम मिनल जुमआ फक़द अदरकल जुमआ। अलग तरह के अल्फाज हैं कि अगर जुमा की नमाज में से आपको 1 रकात मिल गई, कम से कम 1 रकात मिल गई, तब तो आपको जुमा की नमाज नहीं मिल गई। लेकिन अगर आपने 1 रकात से कम पाया जुमा के दिन, तो फिर आपको जोहर की नमाज पढ़नी है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। ये मसला इख्तिलाफी है उलमा के दरमियान, लेकिन ये हदीस फैसल है उस इख्तिलाफ के अंदर। तो सही बात यही है कि वो आदमी जिसको 1 रकात से कम मिली है जुमा की नमाज, वो 4 रकात जोहर पढ़ेगा। अब उसमें मारपीट करने की क्या जरूरत है? नहीं, वो आपस में कर रहे थे तो मैंने कहा ठीक है मैं पूछ ही लेता हूँ। नहीं तो माशाल्लाह हमारे यहाँ हिंदुस्तान में तो मतलब उलमा से बड़े मुफ्ती आम लोग होते हैं, यही तो मुसीबत है। जी ठीक है, शुक्रिया साहब, शुक्रिया। मंजूर आलम मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। जी शेख, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी शेख, जैसे बिदती लोग आते हैं चंदा करने के लिए, लेकिन वो मस्जिद जो बनाते हैं उसमें बिदत वाला अमल करते हैं, तो ऐसे मस्जिद के बनाने के लिए चंदा देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? देखिए मस्जिद दरअसल बिदात करने के लिए नहीं बनाई जाती है। ठीक है, कुछ अमाल वो उसमें करते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से
یہ خیر کا کام اور یہ دروازہ آپ مت بند کیجیے کہ ہم چندہ صرف اہل حدیثوں کو دیں گے. اگر کوئی بھی مسجد بنانے کے لیے چندہ کرنے آتا ہے تو آپ اسے چندہ دیجیے. اور جس ایک ایسے ہی مدرسہ کی تعاون کے لیے آتے ہیں، لیکن اس میں جو علم تو قرآن اور حدیث کو بھی دیتے ہیں، لیکن بدعت کا بھی مطلب سکھاتے ہیں. یہاں پر بھی میرا مشورہ یہی ہوگا کہ اس کو بھی آپ مت بند کیجیے. بالکل اگر ایسا واضح ہو کہ وہ خالی بدعت ہی پھیلا رہے ہیں. دیکھیے کچھ اختلافات ایسے ہیں نا جو فقہی اختلافات ہیں، کچھ اختلافات فقہی اختلافات ہیں، اور اس کو آپ اتنا مت بڑھائیے کہ ہم چندہ نہیں کریں گے، تعاون نہیں کریں گے تمہاری مسجد کو، تمہارے مدرسے کو. یہ دوسرے لوگوں کا رویہ تو ہو سکتا ہے، ہم اہل حدیثوں کا رویہ یہ نہیں ہونا چاہیے. میری رائے یہ ہے. جی جی جزاک اللہ بہت خیر شکریہ، شیخ. بہت شکریہ منظور عالم بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اس کے بعد میں جو ہے اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے عشرت خان. آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا پہلا کوشچن یہ تھا کہ کیا کسی بریلوی مولانا سے نکاح پڑھوا سکتے ہیں، مطلب کہ کچھ مجبوری یا کچھ اس طرح سے سچویشن بن رہی ہے کہ بریلوی مولانا سے ہی نکاح پڑھانا بہتر ہے فتنوں سے بچنے کے لیے، تو کیا ایسا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے بھائی، اصل میں جو تصور ہے نکاح خوانی کا اپنے یہاں وہ بہت غلط تصور ہے. نکاح خوانی کس کو کہتے ہیں؟ نکاح خوانی کا طریقہ یہ ہے کہ ایک لڑکی کا ولی ہوتا ہے، ایک دولہا ہوتا ہے نا. یہ دو لوگ ہوتے ہیں، آپس میں یہ لوگ ایجاب و قبول کرتے ہیں. ایجاب و قبول دونوں کی جانب سے ہو سکتا ہے. لڑکی کے ولی نے کہا کہ میں اپنی بیٹی کا نکاح آپ سے کر رہا ہوں، کیا آپ کو قبول ہے؟ اس نے کہا قبول ہے، نکاح ہو گیا. یا لڑکا یہ کہے کہ میں آپ کی لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، کیا آپ اپنی لڑکی کو میرے نکاح میں دے رہے ہیں؟ کیا آپ کو قبول ہے؟ اس نے کہا ہاں میں اپنی لڑکی دے رہا ہوں، مجھے قبول ہے. نکاح ہو گیا. تو اصل ایجاب و قبول کس کے درمیان ہوتا ہے نکاح میں؟ ولی کے درمیان اور دولہے کے درمیان یہ نکاح ہوتا ہے. اب یہ جو مولانا ہوتے ہیں جو نکاح خوانی کرتے ہیں، نکاح پڑھاتے ہیں، مولانا کو یہ اختیار تھوڑی ہے کہ وہ کسی لڑکی کا نکاح کر دے. بھائی تمہارا کیا تعلق ہے اس لڑکی سے؟ دراصل وہ مولانا وکیل ہوتے ہیں ولی کے. وہ لڑکی کا جو باپ ہے یا لڑکی کا جو ولی ہے وہ اپنا وکیل بناتا ہے کہ میں اس نکاح کی ذمہ داری آپ کو دے رہا ہوں. اور جو وکیل ہوتا ہے الوکیل لہو حکم الاصیل، وکیل کا حکم اصیل کا حکم ہوتا ہے. تو اب گویا کہ وہ لڑکی کے ولی کی طرح سے ہو گیا، جو نکاح خواہ ہے وہ لڑکی کے ولی کی طرح سے ہو گیا. تو جو کام لڑکی کے ولی کو کرنا تھا اس کام کو لڑکی کے ولی نے اس مولانا کے سپرد کر دیا. اب وہ ایجاب و قبول کروا رہا ہے. اب یہاں ضروری نہیں ہے کہ وہ مولانا ہی ہو، جو وکیل بنے مولانا ہی ہو، وہ کوئی بھی مسلمان ہو سکتا ہے، کوئی بھی مسلمان ولی ہو سکتا ہے. اب آپ یہ بتائیے کہ کیا وہ جو بریلوی ہے آپ اسے مسلمان سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ جی بالکل سمجھتے ہیں. خلاص، پھر آپ کے سوال کا جواب مل گیا آپ کو. ٹھیک ہے، لیکن بدعت وغیرہ ہے مبتلا، مگر بہت ساری بدعت وغیرہ کرواتے ہیں شیخ وہ لوگ. نہیں دیکھیے، بریلوی ہم یہاں پہ صرف نکاح پڑھانے کے بارے میں ہم نے جواب دیا ہے. ہم نے یہ نہیں کہا ہے کہ اس سے بدعت کروانا جائز ہے. اب وہ بدعت کروائے تو چاہے مولوی ہو، غیر مولوی ہو، کوئی بھی ہو، اس کو قریب نہیں آنے دیں گے. جہاں تک بات ہے نکاح ہو جانے کی یا نہ ہونے کی، نکاح تو ہو جائے گا، لیکن ہم ایسے کسی بدعتی آدمی کو کیوں لائیں اپنے اس طرح کے مذہبی رسوم میں انوالو کیوں کرے بدعتی آدمی کو؟ تو نکاح تو ہو جائے گا، لیکن ہم اسے لانے کی قطعاً اجازت نہیں دیں گے کہ وہ آ کر کے اس نکاح کو پراگندہ کرے، اس ماحول کو پراگندہ کرے، وہاں اپنی بدعت پھیلائے. جی شرط ٹھیک ہے، کلیئر ہے الحمدللہ. جزاک اللہ. اچھا دوسرا کوشچن تھا شیخ، عشرت بھائی، اصل میں معذرت تھوڑا سا وقت ہمارے پاس کم ہے. اس کے فوراً بعد ہمارا ایک اور پروگرام ہوتا ہے آج، تو اس وجہ سے تھوڑا سا ہم لوگ زیادہ ٹائم نہیں دے سکتے. 3 ہی منٹ بچے ہیں دوسرے پروگرام کے لیے. ٹھیک ہے، کوئی کل کے مسئلہ نہیں. میں آ جائے انشاءاللہ، کل میں لے لوں گا دوبارہ آپ کا دوسرا سوال. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. السلام. بہت شکریہ. بارک اللہ فیک. وعلیکم السلام.
جزاک اللہ خیر شیخ وقت دینے کے لیے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. انشاءاللہ اگلی اسٹریم میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ جڑے رہے ہیں اپنے سوالات کی. امید کرتے ہیں تشریفی وقت جوابات ملے ہوں گے. ابھی اس کے فوراً بعد ہماری عقیدہ لائیو اسٹریم ہے، تو آپ لوگ ضرور جڑیے گا اور استفادہ کیجیے. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.